बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुख्तसर अल-क़ुदूरी का छठा बाब है किताब उस-सलात, सबक नंबर 29 में खुशामदीद। आज के सबक के अंदर हम पढ़ेंगे कि मुसाफिर मुकीम का इमाम बन सकता है या फिर नहीं बन सकता। वइज़ा सल्लल मुसाफिरु बिल मुकीमीन सल्ला रकातैनि व सल्लमा सुम्मा अतम्मल मुकीमून सलवातहुम व युस्तहब्बु लहु इज़ा सल्लमा अन यक़ूला लहुम अतिम्मु सलवातकुम फ़इन्ना कौमुन सफ़रुन व इज़ा दख़लल मुसाफिरु मिस्रहु व तम्मत सलाता व इल्लम यनविल इक़ामत फ़ीही व मन कान लहु वतनुन फ़न्तक़ल अन्हु वस्तौतन गैरहु सुम्मा साफ़रा फ़दख़ल वतनहुल अव्वला लम युतिम्म सलाता व इज़ा नवल मुसाफिरु अन युक़ीम बिमक्कत व मिना 15 यौमन लम युतिम्म सलाता वल जमउ बैन सलातैनि लिल मुसाफिर यजूज़ु फ़िअलन वला यजूज़ु वक्तन व तजूज़ु सलातु फ़ी सफ़ीनतिन क़ाइदन अला कुल्लि हालिन इंदा अबी हनीफ़ता व इंदहुमा ला तजूज़ु इल्ला बिउज़रिन वमन फ़ाततहु सलातुन फ़िस सफ़री क़ज़ाहा फ़िल हज़रि रकअतैनि वमन फ़ाततहु सलातुन फ़िल हज़रि क़ज़ाहा फ़िस सफ़री अरबान वल आसी वल मुतीउ फ़िस सफ़री फ़िर रुख़सति सवाउ। तर्जुमा देख लें। और जब नमाज पढ़ाई मुसाफिर ने मुकीमीन को तो 2 रकतें पढ़ाएगा और सलाम फेर देगा, फिर मुकीम लोग अपनी नमाज को पूरा करेंगे। मुस्तहब है मुसाफिर के लिए जब वो सलाम फेरे तो वो ये कहेगा मुकीमीन से, तुम अपनी नमाज़ों को पूरा कर लो, हम तो मुसाफिर कौम हैं। और जब मुसाफिर दाखिल होगा अपने शहर में तो नमाज को पूरा करेगा, अगरचे इकामत की नीयत ना की हो उसने उसमें। और जिसके लिए कोई वतन हो फिर वो उससे मुंतकिल हो जाए और उसके अलावा किसी और को वतन बना ले, फिर उसने सफ़र किया और अपने पहले वतन में दाखिल हुआ तो नमाज को में इत्माम नहीं करेगा। और जब मुसाफिर ने नीयत की कि वो ठहरेगा मक्का और मिना में 15 दिन तो वह नमाज में इत्माम नहीं करेगा। और 2 नमाज़ों को जमा करना मुसाफिर के लिए जायज़ है फ़ेलन ना के वक्तन। और जायज़ है नमाज पढ़ना कश्ती में बैठ कर हर हालत में। इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक और साहिबैन फरमाते हैं जायज़ नहीं है मगर उज़र से। और जिस शख्स से कोई नमाज फ़ौत हो जाए सफ़र में तो उसको कज़ा करेगा हज़र में 2 रकतें, और जिससे कोई नमाज फ़ौत हो जाए हज़र में तो उसको कज़ा करेगा सफ़र में 4 रकतें। और गुनाहगार और मुती सफ़र में रुखसत में बराबर हैं। इबारत और तर्जमा हो चुका है, अब चलते हैं इसकी तशरीह की तरफ। तो यहाँ पर भी कुछ मसाइल बयान किए गए हैं। सबसे पहला मसला तो आप ये समझे कि मुसाफिर मुकीमीन को नमाज़ पढ़ा सकता है, उनका इमाम बन सकता है। लेकिन इमाम बनने के बाद अगर तो फजर है और मगरिब है तब तो बिल्कुल नमाज एक जैसी है, लेकिन अगर ज़ोहर असर और इशा है तो फिर मुसाफिर 2 रकतों पर सलाम फेर देगा। और सलाम फेर देकर जो मुकीमीन उनके पीछे नमाज़ पढ़ रहे हैं वो खड़े होकर अपनी नमाज़ मुकम्मल कर लेंगे। लेकिन इस चीज़ का ख्याल ले कि जो बाकी 2 रकतें हैं मुकीम उनके अंदर सूरह फातिहा या दूसरी सूरत की किरात नहीं करेंगे। फरमाया कि जब मुसाफिर मुकीमीन को नमाज़ पढ़ाए तो 2 रकतें पढ़ाएगा और सलाम फेर देगा, फिर मुकीमीन जो मुकीम लोग हैं वो अपनी नमाज को पूरा पढ़ लेंगे। अपनी नमाज को जो बाकी 2 रकतें हैं वो उसके बाद पढ़ लेंगे बगैर इमाम के। और मुसाफिर के लिए मुस्तहब यह है कि जब वो सलाम फेरे तो वो ये वाली बात कह दे अतिम्मु सलवातकुम फ़इन्ना कौमुन सफ़रुन, तुम अपनी नमाज़ पूरी कर लो, हम तो मुसाफिर कौम हैं, हमने तो मुसाफिर शरी वाली नमाज़ पढ़ी है। बल्कि बेहतर यह है कि नमाज से पहले ही उनको बता दे। अगला मसला यह है कि मुसाफिर सफ़र शरी पर गया था, अब वापस अपने शहर के अंदर आ गया है, तो अपने शहर में अगरचे इकामत की नीयत करे या ना करे, दोनों सूरतों के अंदर अपने शहर में मुकम्मल नमाज ही अदा करेगा। फरमा रहे हैं कि जब मुसाफिर अपने शहर में दाखिल होगा तो अपनी नमाज को पूरा पढ़ेगा। व इल्लम यनविल इकामत फ़ीही, अगरचे उसमें इकामत की नीयत उसने ना की हो। वमन कान लहु वतनुन, एक शख्स का एक वतन था, मिसाल के तौर पे यही फैसलाबाद का वो रहायशी था, फिर वो यहाँ से शिफ्ट हो गया कराची में और उसने इस फैसलाबाद से ताल्लुक़ बिल्कुल ख़त्म कर दिया। अब उसने कराची को अपना वतन बना लिया। अब वो कराची से जब वो फैसलाबाद आएगा थोड़े वक्त के लिए, 15 दिन से कम के लिए, तो फिर वो इस फैसलाबाद के अंदर वो इकामत यानी मुकीम वाली नमाज नहीं पढ़ेगा, बल्कि वो इसके अंदर कसर ही करेगा क्योंकि वो अब इस वतन को तर्क कर चुका है। फरमाया कि वमन कान लहु वतन, जिसका कोई एक वतन था फिर वो वहाँ से मुंतकिल हो गया और उसने उसके अलावा किसी और शहर को वतन बना लिया, फिर उसने सफ़र किया और अपने पहले साबका वतन के अंदर, साबका इलाके के अंदर दाखिल होगा, लम युतिम्म सलाता, तो नमाज को पूरा नहीं पढ़ेगा बल्कि उसके अंदर कसर करेगा। उसके बाद अगला मसला यह है कि एक मुसाफिर मक्का और मिना के अंदर 15 दिन ठहरने की नीयत करता है। आमतौर पर यह हज के मौके पे ऐसा होता है। तो देखें मक्का अलग है और मिना अलग है, मिना मक्का शहर का हिस्सा नहीं है, तो चूँकि ये एक इलाका नहीं है लिहाजा 15 दिन की नीयत करनी मोतबर नहीं है, इस वजह से इन दोनों जगहों के ऊपर ये कसर करेगा। हाँ अलबत्ता अगर इन दोनों में अलग अलग किसी जगह पर 15 दिन ठहरने की नीयत करेगा
تو پھر یہ مقیم ہوگا اور یہ مکمل نماز ادا کرے گا۔ فرمایا وَإِذَا نَوَى الْمُسَافِرُ، جب مسافر نے نیت کی کہ وہ مکہ اور مینا دونوں کو ملا کر 15 دن ٹھہرے گا تو وہ نماز کو پورا نہیں پڑھے گا بلکہ کیا کرے گا؟ قصر پڑھے گا۔ اس کے بعد اگلا مسئلہ کہ جمع بین الصلاتین، یعنی دو نمازوں کو اکٹھا کر کے پڑھنا، جیسے ظہر اور عصر ہے، ان دونوں کو آپ نے اکٹھا کر کے پڑھ لیا، یا اسی طریقے سے مغرب اور عشاء ہے، ان دونوں کو آپ نے اکٹھا کر کے پڑھ لیا، اس کو کہتے ہیں جمع بین الصلاتین۔ آیا یہ جائز ہے یا پھر یہ ناجائز ہے؟ تو اس میں دیکھیں حنفیہ کا اور دیگر ائمہ کا اختلاف ہے۔ حنفیہ یہ کہتے ہیں کہ جمع بین الصلاتین جمع سوری تو جائز ہے، جمع حقیقی جائز نہیں ہے۔ اب جمع سوری کیا ہوتا ہے، جمع حقیقی کیا ہوتا ہے، یہ بھی سمجھ لیں۔ جمع سوری یہ ہے کہ صورتاً تو دونوں اکٹھی ہوں لیکن حقیقتاً دونوں اپنے وقت پر ہوں۔ مثال کے طور پہ آپ ظہر کو اس کے آخر وقت میں پڑھیں اور آپ نے ظہر پڑھی ہے، ساتھ ہی ظہر کا وقت ختم ہو گیا، بصر کا وقت شروع ہو گیا، آپ نے عصر پڑھ لی۔ اب ظہر کو آخر میں پڑھنا اور عصر کو شروع میں پڑھنا، تو دیکھنے میں تو دونوں نمازیں ایک ساتھ آپ پڑھ رہے ہیں، لیکن حقیقت کے اعتبار سے دونوں اپنے اپنے وقت میں ادا ہو رہی ہیں۔ اس کو جمع سوری کہتے ہیں۔ اور جمع حقیقی کہتے ہیں کہ ایک نماز کے وقت میں دو نمازیں پڑھنا، جیسے ظہر کا وقت ہے تو ظہر کے وقت میں آپ ظہر اور عصر پڑھ لیں، یا مغرب کا وقت ہے مغرب کے وقت میں آپ مغرب اور عشاء پڑھ لیں، اس کو کہتے ہیں جمع حقیقی۔ تو دیکھیں جمع سوری اور جمع حقیقی، حنفیہ یہ کہتے ہیں کہ جو مسافر ہے، مسافر کے لیے جمع سوری تو جائز ہے کہ صورتاً جمع کر لے، ایک نماز کو اس کے آخر وقت میں، دوسری نماز کو اس کے اول وقت میں پڑھ لے، یہ جائز ہے۔ لیکن جمع حقیقی یہ جائز نہیں ہے کہ دو نمازوں کو ایک وقت میں ادا کرے۔ فرمایا کہ جمع کرنا دو نمازوں کو مسافر کے لیے جائز ہے فعل کے اعتبار سے، یعنی دیکھنے میں دونوں اکٹھی ہو لیکن حقیقت کے اعتبار سے، وقت کے اعتبار سے اکٹھی نہ ہو۔ ولا یجوز وقتاً، وقت کے اعتبار سے جائز نہیں ہے کہ ایک وقت میں آپ دو نمازیں پڑھیں۔ اگلا مسئلہ یہاں پر یہ بیان کیا کہ کشتی جا رہی تھی، اب کشتی کے اندر نماز پڑھنی ہے۔ امام صاحب فرماتے ہیں کہ چلتی کشتی کے اندر آپ بیٹھ کر نماز پڑھ سکتے ہیں اگرچہ آپ کھڑے ہونے پر قادر ہی کیوں نہ ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ کھڑے ہو کر نماز پڑھنے سے بعض اوقات انسان کو چکر آ سکتے ہیں، اور اکثر و بیشتر آ جاتے ہیں چکر، اس وجہ سے فرمایا کہ بیٹھ کر نماز پڑھنی جائز ہے اگرچہ آپ قیام پر قادر ہی کیوں نہ ہو، قیام آپ سے معاف ہے۔ صاحبین فرماتے ہیں کہ نہیں، جب تک قیام پر قدرت حاصل ہے تو پھر کھڑے ہو کر ہی نماز پڑھنا یہ ضروری ہے، بیٹھ کر آپ نماز نہیں پڑھ سکتے۔ البتہ یہ کہ اگر کھڑے ہونے پر قدرت نہیں ہے، کشتی ہچکولے کھا رہی ہے یا آپ کو چکر آ رہے ہیں، الٹیاں آ رہی ہیں، تو پھر آپ بیٹھ کر نماز پڑھ سکتے ہیں، اس کے بغیر آپ نہیں پڑھ سکتے۔ فتویٰ بہرحال صاحبین کے قول پر ہے۔ آج کل کے دور کے اعتبار سے اس کی اگر آپ نے مثال دیکھنی ہو تو اس کی مثال ہے ٹرین بعض اوقات حرکت کر رہی ہوتی ہے اور بعض اوقات سموتھلی چل رہی ہوتی ہے، تو ٹرین میں بھی یہی ہے، اگر تو کھڑے ہو کر نماز پڑھنی ممکن ہے تو آپ کھڑے ہو کر نماز پڑھیں، اگر کھڑے ہو کر نماز پڑھنی ممکن نہیں ہے تو قیام آپ سے معاف ہے، پھر آپ بیٹھ کر نماز پڑھ سکتے ہیں۔ فرمایا کہ نماز پڑھنی جائز ہے کشتی میں بیٹھ کر ہر حالت میں، امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک، اور صاحبین فرماتے ہیں کہ جائز نہیں ہے مگر یہ کہ کوئی عذر ہو۔ اگلا مسئلہ یہ ہے کہ ایک شخص کی نماز وہ فوت ہو گئی سفر کے اندر، تو سفر کے اندر اس نے قصر پڑھنی تھی، اب قصر نماز اگر فوت ہو گئی ہے تو اس نے جو قضا لٹانی ہے وہ قصر ہی لٹائے گا اگرچہ یہ اپنے وطن کے اندر واپس آ چکا ہے۔ اسی طریقے سے ایک شخص کی اپنے وطن کے اندر نماز فوت ہو چکی ہے، مکمل نماز، تو اب یہ اس کی قضا لٹائے گا، یہ مکمل نماز ہی کی قضا لٹائے گا اگرچہ یہ سفر کے اندر ہی کیوں نہ ہو۔ تو جیسے نماز اس کے اوپر شروع میں پڑھنی واجب تھی ویسے ہی نماز بعد میں پڑھنے لوٹانی بھی واجب ہوگی اگرچہ اس کا وطن تبدیل ہو چکا ہے، اگرچہ اس کی حالت اقامت کی ہے یا پھر اس کی حالت سفر کی ہے۔ فرمایا کہ وہ شخص جس سے نماز فوت ہو جائے سفر میں تو وہ قضا کرے گا حضر میں بھی، یعنی اقامت کی حالت میں بھی 2 رکعتوں ہی کی قضا کرے گا، 4 رکعتوں کی قضا نہیں کرے گا۔ اور اسی طریقے سے جس کی نماز فوت ہو جائے حضر میں قضا حافظ سفری، تو وہ اپنی نماز کی قضا کرے گا سفر میں 4 رکعتیں ہی، تو ایسا نہیں ہے کہ 2 رکعتوں کی وہ قضا کرے۔ اس کے بعد اگلا مسئلہ یہ ہے کہ چاہے گناہ گار سفر کرے یا پھر نیکوکار سفر کرے، دونوں صورتوں میں قصر کی نماز یہ کرے گا، جبکہ ائمہ ثلاثہ کہتے ہیں کہ یہ جو اللہ تعالیٰ کا انعام ہے یہ گناہ گار کے لیے یہ والا انعام نہیں ہے۔ کوئی گناہ کے سفر سے جا رہا ہے، مثال کے طور پہ کہیں پہ ڈکیتی ڈالنے کے لیے جا رہا ہے تو وہاں پر یہ سفر شرعی ہو بھی تو پھر یہ قصر نہیں کرے گا بلکہ مکمل نماز ادا کرے گا، یہ ائمہ ثلاثہ کہتے ہیں، جبکہ حنفیہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں، اگر سفر شرعی ہے تو چاہے گناہ گار ہے چاہے نیکوکار ہے، دونوں صورتوں کے اندر یہ قصر ہی کرے گا۔ فرمایا کہ والعاصی والمطیع فی السفر فی الرخصۃ سواء، گناہ گار اور نیک بندہ سفر میں رخصت کے اعتبار سے برابر ہیں۔ تو یہاں تک ہماری مسافر سے متعلقہ نماز کے احکامات مکمل ہو گئے ہیں۔ اللہ